وسلم عليك يا حبيب الله گونات کا اظہار ہی مقصود بیان مقصودِ بیان ہے گونات کا اظہار ہی مقصودِ بیان ہے سرکار سے قاصر یہ زباں ہے تیرے تو بس اے بے تناہی سے ہیں بری یا تنہائی سے ہیں بری حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے پرمدحت سرکار سے قاصری زباں ہے غالب ثنائے خواجہ بیزداں گزاشتے غالب ثنائے خواجہ بیزداں گزاشتے ذات پاک مرتبہ دان محمد پرمدحت سرکار سے قاصری زباں ہے جو ذرے کو سورج کرے صحرا کو گلستاں کیا چیز الہی وہ کفے پا کا نشاں ہے کیا چیز الہی تیرا نقش پا نظامی ہے یہ خاک پا مدامی تیرا نقش پا نظامی ہے یہ خاک پا مدامی رہے مشک خوش خرامی تیرا در تیری گلی ہے کیا چیز الہی وہ کفے پا کا نشان ہے دنیا پہ حکومت ہے تو یقبا میں بھی شاہی حکومت ہے تو یقبا میں بھی شاہی سانی میرے آقا کا یا
یہاں ہے نہ وہاں ہے، وہی نور حق وہی ذل رب ہے، انہی سے سب ہے انہی کا سب، وہی نور حق وہی ذل رب ہے انہی سے سب ہے انہی کا سب، نہیں ان کی ملک میں آسمان کہ زمین نہیں کہ زمان نہیں، سانے میرے آقا کا یہاں ہے نہ وہاں ہے، ہر کوئی ہے محتاج سر حشر تمہارا، ہر کوئی ہے محتاج سر حشر تمہارا، ہر شخص پکارے ہے کہ محبوب کہاں ہے، خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں نہ بنے، خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں نہ بنے، ہے یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے، ہے شخص پکارے محبوب کہاں ہے، گناہ کا اظہار